الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. کل میں نے آپ کے سامنے اشرے، آخری اشرے کے سلسلے میں گفتگو کی تھی، آخری اشرے کی اہمیت، فضیلت، رمضان کا جو آخری اشرہ ہے. اور گفتگو کے آخری میں میں نے دو چار باتیں اعتکاف کے حوالے سے ذکر کی تھیں، تو اعتکاف کے سلسلے میں اور کئی باتیں رہ گئی ہیں، تو آج میں اعتکاف کے اس موضوع کو آپ کے سامنے مکمل کرنا چاہوں گا. ماشاءاللہ، جیسے کل بتایا گیا کہ آخری اشرے کی آمد پر ہمارے مرد ہو کے عورت، دونوں ہی طبقات میں اعتکاف کا غیر معمولی شوق اور غیر معمولی جذبہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور بڑی تعداد میں گزشتہ سالوں کا کی اعداد و شمار کی اگر بات کریں تو ہماری دونوں مسجدوں میں سینکڑوں کی تعداد میں خواتین اور مرد حضرات اعتکاف میں بیٹھے رہے. اعتکاف کی یہ عبادت پچھلی شریعتوں میں بھی رہی. میں نے اسی مناسبت سے وہ آیتیں پڑھی ہیں جس میں اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا خانہ کعبہ بنانے کا، اور کہا کہ خانہ کعبہ کس کے لیے بنانا ہے. تو اس میں کہا گیا کہ خانہ کعبہ بناؤ اور اسے پاک صاف رکھو. تین عبادتوں کا تذکرہ اللہ نے کیا. کہا کہ خانہ کعبہ کو بنانا اور صاف کرنا ایک طواف کرنے والوں کے لیے، پہلی عبادت عبادت ہے طواف، تو خانہ کعبہ کا طواف کرنا یہ مستقل عبادت ہے. سات چکر لگانا اور دو رکعت نماز پڑھنا مستقل عبادت ہے. عمرے اور حج میں تو طواف ہوتا ہی ہے، عمرے اور حج سے ہٹ کر بھی جیسے آپ نفل نمازیں پڑھتے ہیں دو رکعت، ویسے ہی طواف ایک مستقل عبادت ہے. سات چکر لگانا اور دو رکعت نماز. اچھا، چونکہ طواف عبادت ہے تو یہ صرف وہیں ہوگی جہاں شریعت نے حکم دیا ہے، یعنی خانہ کعبہ. آپ کسی مزار کا طواف نہیں کر سکتے، ہاں آپ کسی درگاہ کا طواف نہیں کر، وہ شرک ہو جائے گا، کیونکہ وہ عبادت ہے اور یہ عبادت وہیں ہوگی جہاں اللہ نے کہا. حتیٰ کہ کوئی مسجد نبوی کا طواف کرے تو بھی غلط ہے. بدعتی حضرات آتے ہیں، ہم لوگوں نے دیکھا ہے بدعتی حضرات مدینہ آتے ہیں، اور آ کر وہ کیا کرتے ہیں، پیارے نبی کی خبر کا طواف کرتے. ایک گیٹ سے نکلتے، وہ اندر دوسرے گیٹ سے داخل ہوتے. غور کرنے والوں ہی کو معلوم ہوتا کہ یہ طواف چل رہا ہے ان کا. اب سعودی پولیس ایسے لوگوں پہ نظر رکھتی ہے، روکتی ہے، منع کرتی ہے، تو یہ لوگ کیا کرتے، پوری مسجد نبوی کا طواف کرتے. اب اس میں کون جانے، کون پہچانے کہ کون طواف کر رہا ہے، سمجھ رہے. تو طواف صرف ایک ہی جگہ درست ہے، اور مسجد حرام اور خانہ کعبہ. اس کے علاوہ کہیں طواف اگر ہو تو شرک ہے، سمجھ رہے. یہ جو درگاہوں مزاروں کے پاس اللہ ہدایت دے ہمارے ان جاہل مسلمانوں کو، بگڑے مسلمانوں کو، اور خصوصاً عورتوں کو، لا حول ولا قوت الا باللہ، جمعرات جمعرات حاضری دیتے ہیں درگاہوں پہ اور چکر لگاتے ہیں، طواف کرتے ہیں. نسأل اللہ السلامت والعافیہ. تو پہلی عبادت ہے کہاں، میرے گھر کو بناؤ بھی، پاک صاف رکھو بھی، ایک تو طواف کرنے والوں کے لیے، دوسرا کہاں، والعاکفین، اعتکاف کرنے والوں کے لیے. ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا جا رہا ہے
اعتکاف کرنے والوں کے لیے ہو. اس سے پتا چلا کہ اعتکاف کی عبادت صرف اس شریعت میں نہیں گزشتہ شریعتوں میں بھی رہی. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے اعتکاف کی یہ عبادت چلی آ رہی ہے. اور تیسرا ورکوع سجود, تیسری عبادت رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے یعنی نماز. تو یہ تین عبادتیں ہیں اعتکاف, طواف, نماز جو مسجد حرام سے متعلق ہیں. تو اس طرح پہلی بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اعتکاف کی عبادت سابقہ شریعتوں میں رہی. اچھا لوگوں میں ایک تصور یہ پایا جاتا ہے اعتکاف کے سلسلے میں کہ جتنی مسجدیں ہیں مسلمانوں کی ہر مسجد میں اعتکاف میں بیٹھنا ضروری ہے. بعین طور کہ اگر کسی مسجد میں کوئی بھی اعتکاف میں نہیں بیٹھا سارے محلے والے گنہگار. یہ تصور پایا جاتا, یہ بات غلط ہے, ایسی بات نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ کسی مسجد میں فرض کرو کوئی بھی اعتکاف میں بیٹھا ہی نہیں, کیا گناہ ہوگا؟ کیا نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا, کیونکہ اعتکاف ایک مستحب عمل ہے, ایک مسنون عمل ہے. کسی وجہ سے کسی مسجد میں اگر کوئی نہیں بیٹھ سکا پورا محلہ گنہگار ہوگا, ایسی بات نہیں. ہم جو لوگ ضعیف حدیثیں صحیح حدیثوں میں فرق نہیں کرتے ہیں ایسے لوگ اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں کہ ہر مسجد میں بیٹھنا ضروری ہے اور اگر کسی مسجد میں یعنی اعتکاف میں نہیں سارا محلہ نہیں, ایسی بات نہیں. اچھا دوسری بات, ایک ہے مسجد اور ایک ہے مصلی. سمجھ رہے ہیں؟ مصلی پانچ ٹائم نماز ہوتی ہو مصلی میں, لیکن اس کی حیثیت مسجد کی نہیں ہوتی, کیونکہ وہ مسجد کیا ہوتی ہے؟ مسجد کی زمین کسی کی ملکیت نہیں, وہ وقف ہوتی ہے. مصلی کی جگہ کسی کی ملکیت ہوتی ہے, وہ زید بکر عمر کی ملکیت ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے اعتکاف مصلی میں نہیں ہوگا, اعتکاف مسجد میں ہوگا. سمجھ, جو اللہ کا گھر ہے وہاں ہوگا. اور اسی سے جڑا ہوا ایک مسئلہ ہے جو خواتین کو لے کر ہے, وہ یہ ہے کہ بعض لوگ یا بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ عورتیں گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں, خواتین گھر میں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں. یہ مسئلہ آپ نے سنا ہوگا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں, غلط ہے. اعتکاف کے لیے مسجد کا ہونا شرط ہے. بڑے بڑے علماء نے, علامہ ابن عبد البر نے اور دوسرے اہل علم نے اجماع نقل کیا اس مسئلے پر کہ سارے اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے, اجماع ہے کہ اعتکاف کے لیے مسجد ہونا ضروری ہے, چاہے وہ مرد ہو کہ عورت, سب کے لیے. ہاں عورتوں کے سلسلے میں بات صحیح ہے کہ نماز کے سلسلے میں شریعت نے کہا عورت کی گھر کی نماز مسجد کی نماز سے افضل ہے. تو گھر میں نماز پڑھے ٹھیک ہے, مسجد آنے کا پرمیشن بھی ہے, اجازت بھی ہے, اور وہیں یہ حکم ہے کہ گھر کی نماز مسجد کی نماز سے افضل ہے عورت کے لیے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورت گھر میں اعتکاف کو بیٹھ سکتی ہے, ایسا نہیں. پیارے نبی کے زمانے میں خواتین کو جب اعتکاف کرنا ہوتا تھا تو خواتین باقاعدہ مسجد میں آ کے اعتکاف کرتی تھی. پیارے نبی کے زمانے میں ایک ثبوت نہیں ملتا, ایک دلیل نہیں ملتی کہ کبھی کسی صحابیہ نے, کسی خاتون نے اپنے گھر میں اعتکاف کیا ہو. ایک ثبوت اور ایک دلیل نہیں ملتی. سمجھتے ہیں؟ اچھا اعتکاف مسنون اعتکاف مکمل 10 دن کا, آخری عشرہ جو 10 دن ہے نا, یہ 10 دن کا اعتکاف کرنا مسنون ہے, افضل ہے. جیسے ہی آخری عشرہ شروع ہوا مغرب بعد اپنے معتکف میں داخل ہو جانا اور عید کا چاند دکھنے تک معتکف میں رہنا, یہ افضل ہے. لیکن اگر کوئی شخص 10 دن ٹائم نہیں ہے اس کے پاس, وہ اور کم دنوں کا اعتکاف کرنا چاہ رہا ہے, ہاں 4 دن کے لیے بیٹھنا چاہ رہا ہے, 5 دن کے لیے بیٹھنا چاہ رہا ہے, 2 دن کے لیے بیٹھنا, بیٹھ سکتا ہے, بیٹھ سکتا ہے, کوئی حرج نہیں. امام بخاری صحیح بخاری میں باب باندھتے ہیں, باب الاعتکاف لیلن, ایک رات اعتکاف کرنے کا بیان.
اس میں حضرت عمر کی حدیث ذکر کی ہے، انہوں نے نظر مانی تھی ایک رات اعتکاف کرنے کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جاؤ اور نظر پوری کرو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رمضان کا اصل مسنون اعتکاف تو پورے 10 دن کا اور وہی ہونا چاہیے، لیکن اگر کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے، وقت نہیں ہے، اور اس وجہ سے وہ کچھ کم ایک دن، 2 دن، 3 دن بیٹھنا چاہے تو بھی اس کی بالکل اجازت ہے اور گنجائش۔ اعتکاف میں ایک بات یاد رکھیے کہ سب سے ضروری چیز اعتکاف میں، جیسے اور ساری عبادتوں میں بھی وہ ضروری ہے، اخلاص۔ اخلاص ہونا چاہیے، میں اعتکاف میں بیٹھ رہا ہوں، میرے بچوں کو اعتکاف میں بٹھا رہا ہوں، مثلا میری بچیوں کو اعتکاف میں بٹھا رہا ہوں، کیا مقصد ہونا؟ عبادت کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ماہ رمضان جو ہے یہ گناہوں کے کفارے کا مہینہ ہے، یہ عبادتیں ہمارے گناہوں کا کفارہ بنے، اللہ کی خوشنودی اور رضامندی کی منزل کو ہم پالی، یہی ہونا چاہیے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کچھ دوسری چیزیں بھی آ جاتی ہیں۔ نیتوں میں خلل رہتا ہے اعتکاف میں بیٹھتے ہوئے، کیا خلل؟ میں اپنی بچیوں کو اعتکاف میں بٹھاتا ہوں، نیت یہ ہوتی ہے بچیاں اعتکاف میں بیٹھیں گی، دوسری عورتیں دیکھیں گی، اچھے رشتے آ جائیں گے، رشتہ ہو جائے گا میری بچی کا، سمجھ رہے؟ اس طرح دیکھو، یہ سب نیت مت کرو، آپ اللہ کی رضا پانے کی نیت کرو، یہ چیزیں خود بخود آپ کو حاصل ہو ہی جائیں گی، یہ چیزیں خود بخود مل جائیں گی انشاءاللہ عبادت کی برکت سے، اسے نیت میں جگہ مت دو۔ آپ نیت میں بس ایک چیز رہے، ہمارا رب راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ کی خوشنودی مل جائے۔ تو نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہونا چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ دیکھو وہ جو مشہور حدیث ہے، ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ لگایا، جسے کل بتایا ہم کہ شریعت کا حکم ہے کہ اعتکاف کرنے والا پردے اردے لگا لے تاکہ یکسوئی حاصل رہے، یہ کسی کو نہ دیکھے اور کوئی دوسرے اس کو نہ دیکھے، یکسوئی میں، تنہائی میں وہ اللہ کی اچھی سی اچھی عبادت کر سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مسجد کے اندر اپنا خیمہ لگایا، تھوڑی دیر بعد آئے تو دیکھا کہ آپ کے خیمے کے بازو کئی خیمے مسلسل لگے ہوئے ہیں، کئی خیمے۔ آپ نے پوچھا یہ کس نے لگائے ہیں، تو پتا چلا کہ یہ سارے خیمے ازواج مطہرات نے لگائے ہیں رضی اللہ عنہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے، یعنی آپ کے خیمے کے بازو ایک ام المومنین نے لگایا، ان کو دیکھ کر دوسری ام المومنین نے، ان کو دیکھ کر تیسری ام المومنین، ایک سلسلہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندیشہ ہوا یہاں کہ سوکنوں میں ایک جذبہ رہتا ہے، کیا ہے؟ میں شوہر سے قریب کی، تو شوہر سے زیادہ قریب کی، یہ سوکنوں میں ہوتا ہی ہے۔ امہات المومنین بھی بشر تھی، انسان تھی، سمجھ رہے؟ پیارے نبی کو اندیشہ ہوا میرے خیمے کے بازو لائن سے ان کے خیمے لگے، کہیں یہ جذبہ تو کار فرما نہیں ہے۔ آپ نے کہا آل بر یریدنا، کیا سچ مچ یہ نیکی کا ارادہ رکھتی ہے کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کرو، یہ سارے خیمے نکالو اور میرا خیمہ بھی نکال دو۔ اللہ اکبر، سارے خیمے نکال دو، اٹھا دیے گئے، اور اس رمضان آپ نے اعتکاف ہی نہیں کیا۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ اخلاص نیت کتنا ضروری ہے، ہماری نیتوں میں ذرا بھی کھوٹ اور ذرا بھی خلل ہماری نیتوں میں نہیں آنا چاہیے، اخلاص نیت کتنا ضروری ہے۔ اللہ اکبر، آل بر یرد، جب آپ کو ذرا سا اندیشہ ہوا کہ یہاں کچھ دوسرے جذبات کار فرما ہیں، تو وہ خیمے ہی نکال دیے اور اعتکاف بھی چھوڑ دیا۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اس رمضان میں تو اعتکاف نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس اعتکاف کی آپ نے شوال کے مہینے میں قضا کی، کیونکہ آپ کا معمول تھا کوئی بھی عمل آپ شروع کرتے تو اسے چھوڑتے نہ تھے، تو شوال کے مہینے میں باقاعدہ قضا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تاہم یہ حدیث یہ پیغام دیتی ہے
کہ اعتکاف میں بیٹھنے والے مرد ہو کہ خواتین عورتیں، سب کے اندر نیتوں میں اخلاص ہونا چاہیے، دنیاوی مفادات اور ایسی ویسی چیزیں یہ سب نہیں ہونا چاہیے۔ اور وہیں یہ مسئلہ بھی اس سے خود بخود ثابت ہوتا ہے کہ گھروں میں اعتکاف نہیں کرنا ہے۔ کیسے ثابت ہوتا ہے؟ امہات المومنین کے کمرے کہاں تھے؟ کیا بہت دور تھے؟ کیا مسجد، مسجد نبوی سے لگ کر تھے، یعنی فرض کرو یہ مسجد ہے، یہ لائن سے امہات المومنین کے کمرے تھے لگے ہوئے، دروازہ کھولے تو مسجد، دروازہ کھولے تو مسجد۔ اگر گھر میں اعتکاف جائز ہوتا تو وہ گھروں ہی میں بیٹھتی، پر امہات المومنین نے گھر سے نکل کر خیمے مسجد میں لگائے، تو اس سے پتا چلتا ہے کہ اعتکاف کے لیے مسجد ضروری ہے، مسجد کے بغیر اعتکاف نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے تھے، شام کا وقت تھا، رات کا اندھیرا تھا، ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ آپ سے ملنے کے لیے آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معتکف سے، یعنی جو خیمہ لگا تھا اس سے باہر نکل کے حضرت صفیہ سے بات کر رہے تھے۔ اب بات کر رہے تھے کہ مسجد کے درمیان سے دو انصاری صحابہ کا گزر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو انصاری صحابہ کو بلایا، پکارا، پکار کے کہا آؤ دیکھ لو یہ میری بیوی صفیہ ہے۔ اللہ اکبر، یہ کہنا تھا، دونوں صحابہ کے قدموں تلے سے جیسے زمین کھسک گئی ہو۔ وہ بولے اللہ کے نبی، یہ وضاحت کی کیا ضرورت کہ یہ آپ کی بیوی صفیہ، کیا ہم آپ کے بارے میں کوئی غلط بات سوچ سکتے ہیں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولے تم نہیں سوچو گے، لیکن تمہارے پیچھے جو شیطان لگا ہوا نا، جس کا کام وسوسے ڈالنا، وہ وسوسہ ضرور ڈالے گا۔ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، کہ انسان شیطان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے۔ اللہ، بہت عظیم حدیث۔ اس سے پتا چلتا ہے بدگمانی کرنا غلط ہے تو بدگمانی کا موقع دینا بھی غلط ہے، جہاں بدگمانی پیدا ہو سکتی وہاں ہم فوراً کلیئر کر دینا، بدگمانی پیدا ہونے کا موقع بھی نہیں دینا۔ آپ نے بلا کے کہا دیکھ لو یہ میری بیوی صفیہ۔ اس سے ایک مسئلہ یہ بھی ثابت ہوتا ہے، حضرت صفیہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی ہیں، ملی ہیں اور آپ سے بات کی ہیں اعتکاف کی حالت میں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حالت اعتکاف میں وقت ضرورت کسی دوست سے، کسی رشتہ دار سے بیٹا آیا، بیٹی آئی، بات کر سکتے ہیں، منع نہیں ہے۔ لیکن غلط یہ ہے، کل جیسے ہم بتائے کہ باقاعدہ روزینہ ایک سلسلہ چل پڑے، جیسے ہسپتال میں ایڈمٹ ہونے پر پورے خاندان، پورا خاندان آ کے عیادت کرتا ہے، اعتکاف میں بیٹھنے پر بھی پورا خاندان آ کے زیارت کرنے لگے، یہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیونکہ اعتکاف کی عبادت کا مقصد ہی کیا ہے؟ تنہائی، تنہائی یکسوئی۔ تو یہ تنہائی زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے تاکہ انسان کو یکسوئی ملے، اور وہ اس تنہائی اور یکسوئی میں اللہ رب العزت کی بہتر سے بہتر، اچھی سی اچھی اور سچی سی سچی عبادت کر سکے۔ اچھا، باہر جا سکتے کیا مسجد سے باہر؟ نہیں جانا، مسجد سے باہر نہیں جانا اعتکاف کرنے والے۔ ہاں کب جا سکتے معلوم؟ کھانے پینے کا انتظام نہیں ہوا اور کھانا پینا نہیں ہے، کھانے پینے کے لیے اگر فرض کرو کہ سامنے باہر ہوٹل ہے، وہاں سے خرید کر لانے کے لیے یا کھانے کے لیے جا سکتا ہے۔ حرم میں یہ ہوتا ہے، حرم میں ہوتا ہے یہ، حرم کے اندر کھانا ہونا لانے کی اجازت نہیں۔ معتکفین کیا کرتے ہیں؟ وہ جا کے کھا کے آتے ہیں۔ اسی طرح غسل کی ضرورت پڑ گئی اور مسجد میں غسل کا انتظام نہیں ہے، اور خاص کر غسل واجب احتلام ہو گیا، غسل واجب، تو جا کے غسل کر کے آ جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر مسجد میں انتظام ہے تو نہیں جانا، مسجد میں ہی کرنا،
مسجد میں انتظام نہیں ہے غسل کا، جا کے غسل کر کے آ سکتے ہیں. ہاں البتہ کسی گھر میں دعوت ہے، نہیں. کوئی بیمار ہے عیادت کو جائیں گے، نہیں. کسی جنازے کے پیچھے جائیں گے، نہیں. یہ سب منع، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو ہمارے بھائی ہماری بہنیں جو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں چاہیے کہ ان سب باتوں کا، ان سب تعلیمات کا لحاظ رکھیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے اعتکاف کو قبول فرمائے، اخلاص نیت کی توفیق اللہ آپ سب کو عطا کرے، اور اللہ کرے کہ آپ کا یہ اعتکاف آپ کی زندگی کا ایک یادگار اور ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو. دیکھیے آپ جانتے ہیں ہمارے شہر بنگلور میں پانی کا بڑا مسئلہ ہے. ہاں پانی کا جو ہے بڑا مسئلہ ہے. اللہ کا شکر ہے ہم شیواجی نگر میں، شیواجی نگر میں ایسی کوئی دشواری نہیں ہوئی ہے اور نہیں آئی ہے ابھی. لیکن بنگلور کے جو اطراف و اکناف کے علاقے ہیں جیسے وائٹ فیلڈ وغیرہ سب ہے، پانی کی بڑی تکلیف ہے، اور یہ تکلیف دن بدن بڑھتی بھی جا رہی ہے. اور آپ نے سنا ہوگا کہ اسی لیے گورنمنٹ نے کچھ الگ قوانین بھی ابھی بنائے ہیں، جو پینے کا پانی ہے اس کو جو ہے اگر آپ برتنے کے لیے یوز کرتے ہیں تو قانونی جرم ہے، اس کے لیے جرمانے کیا کیا سب قوانین بنائے. ایسے میں دیکھو اللہ رب العزت سے ہم سب کو بکثرت دعا کرنی چاہیے، اپنی انفرادی دعاؤں میں بھی، کیونکہ بارشیں رکتی ہیں بندوں کے گناہوں کی وجہ سے. اللہ نے، پیارے نبی نے کہا لول البہائم لم تمطروا، تمہارے گناہ بارش کو روک دیتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ زمین میں صرف تم نہیں، بے زبان جانور بھی رہتے ہیں. اللہ ان بے زبان جانوروں کا لحاظ کر کے آسمان سے بارش برسا دیتا ہے. یہ بے زبان جانور اگر نہ ہوتے تو کبھی تم پہ بارش ہی نہ ہوتی. تو میرے گناہ، آپ کے گناہ، ہم سب کے گناہ، شاید یہ بندوں کے گناہ بارش کے نہ ہونے کا سبب بن رہے. ہم سب کو تاخراتوں میں، ان جفت راتوں میں، اس آخری عشرے میں اپنی دعاؤں میں خاص طور پر بارش کے لیے بھی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ اپنے بندوں کو سیراب کرے. حرم شریف میں کل بہترین، یعنی بالکل وتر کے بعد، وتر کی نماز ہو رہی تھی اور عین وتر کے وقت اور اس کے بعد زبردست بارش شروع ہوئی. بڑا روحانی منظر رہا. اللہ کرے کہ ایسا ہی روحانی منظر یہاں بھی اللہ دکھا دے. ہم سب کی گناہوں کو معاف کر کے اللہ ہم بندوں کو اور اپنی مخلوقات کو سیراب کرے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.